محترم جناب محترم حافظ نقشبندی حضور کی پاک بارگاہ میں بے پیشی نصیب رحمت اللہ علیہ کا کلام پیش کر رہے ہیں اللہ تعالی ان کو جو گزار میں مزید بلندیاں عطا فرمائے سامعین عزیزان آج کی یہ پر نور محفل نوران روحانی محفل میلاد المصطفیٰ اس وقت پوری دنیا میں کھائی جا رہی ہے بس سکتی
Hold up.
دامت پر کار کھن خوشیا آپ تشریف لاتے ہیں ہم اللہ کا چون کے تمام عقیدت مندوں اور کے چاہنے والوں کی جانب سے دل کی رکھا گیا مل کر نعرہ
Mary, Mary.
يا رسول الله.